کے آبرو عباس ہے حسین کے لشکر کے آبرو اللہ کی علی کی پیغمبر کے آبرو اللہ کی علی کی پیغمبر کے آبرو کل انبیاء کی اور بہتر کی آبرو کل انبیاء کی اور بہتر کی آبرو رکھی ہے جس نے پرچم حیدر کی آبرو رکھی ہے جس نے پرچم حیدر کی آبرو تیار بن گیا شامی کٹا کے جا تیار بن گیا اب یہاں سے عنوان ملائے